رسالت معبر شہید و جہاں، پاک نام آپ کا لے گندی زباں، ہے مجالس کی کیا اور جرت کہاں، ایک خیال آ گیا اور آنسو رواں، کہہ اٹھے ایک زباں رات دن صبح و شام، اس پہ لاکھوں درود اس پہ لاکھوں سلام، سیدِ ولد آدم و خیر الانام، اس پہ لاکھوں درود اس پہ لاکھوں سلام۔